نعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم گنگنانے کے لیے میں عظمیٰ رؤوف رئیس کو اس شعر کے ساتھ دعوت دیتا ہوں. چھن جائے اگر ہاتھ سے دولت کونین تو کیا غم، چھن جائے اگر ہاتھ سے دولت کونین تو کیا غم، لیکن نہ چھوٹے کبھی ہاتھ سے دامان محمد. عظمیٰ رؤوف رئیس. السلام علیکم. احمد پیارے نبی ہمارے، عبداللہ کے راجی دولارے، بن کر آئے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم. چاند عرب کے رہبر سب کے، لیجئے ان کا نام ادب سے. حضرت ہے بر مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، دین سکھایا نیک بنایا، ظلم مٹایا ایک بنایا. ماشاءاللہ، عظمیٰ رؤوف رئیس اپنا انعام مولانا دانش صاحب سے حاصل کرے. اس کے بعد امیمہ عبداللہ کنگلے، ایک چھوٹی بچی ہے